आशिक जिन की क्या निशानियाँ, क्या अलामात हैं। अगर किसी बच्ची या बच्चे के अंदर आशिक जिन मौजूद हो या कोई जिन उन पे आशिक हो चुका हो तो उसकी क्या निशानियाँ हैं, और सबसे बड़ी बात उसकी निशानियों के साथ उसका क्या इलाज है। ये इलाज हमारा खुद का आजमाया हुआ है। ये इलाज आप करके देखें, इंशाल्लाह बाहुक्म खुदा हमारी गारंटी है आपका इलाज ज़रूर होगा। बहुत सारे लोगों पे जिन्नात आशिक नहीं होते, लेकिन बाज़ औक़ात मेरी बहन बेटियाँ किसी परेशानी या किसी मुश्किल की वजह से आमिलों के पास जाती हैं, तो आमिल भी सबसे पहले इस्तिखारा करते हुए ये कहते हैं कि आप पे आशिक जिन मौजूद हैं, या बाज़ बहनों को ये कहते हैं कि वो आपके निकाह में हैं। तो याद रखें, कभी भी इस्तिखारा के अंदर आशिक जिन नहीं आता। उसके बाद आपसे पैसे मांगते हैं कि इतने रुपए दे दो, हम आपका इलाज करेंगे। तो याद रखें दोस्तों, ऐसे आमिल आपका पैसा और आपका ईमान दोनों लेते हैं। लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि जिन्नात इंसानों के ऊपर आशिक नहीं होते। बेशक जिन्नात भी इंसानों से इश्क करते हैं, और बाज़ औक़ात इस हद तक इश्क करते हैं कि सारी ज़िंदगी उसको नहीं छोड़ते। क्योंकि बिल्कुल इंसानों की तरह जिन्नात भी एक आज़ाद मखलूक हैं। वो अपनी मर्ज़ी से किसी को पसंद, किसी से प्यार कर सकता है। वो अपनी मर्ज़ी से किसी के साथ रह सकता है। वो अपनी मर्ज़ी से किसी के साथ नफ़रत कर सकता है। वो अपनी मर्जी के साथ किसी को इनामात दे सकता है। वो अपनी मर्जी से किसी को नुकसान भी पहुंचा सकता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, शाम होते ही घर के दरवाजे बिस्मिल्लाह पढ़ के बंद कर लिया करो, मशकीज़ों के मुंह को बंद कर लिया करो, क्योंकि शैतान जिन्नात बंद हुए दरवाजे को खोल नहीं सकता, और बंद हुए मशकीज़े के अंदर बीमारी पैदा नहीं कर सकता। क्योंकि शाम के वक्त जिन्नात शयातीन हवा में उड़ते हैं और उचकते फिरते हैं। इस हदीस से ये चीज़ साफ साफ ज़ाहिर होती है कि जिन्नात भी इंसानों को पसंद कर सकते हैं। और सबसे बड़ा मौका जिसमें जिन किसी भी इंसान को, लड़की या लड़के को पसंद करना शुरू करता है, खसूसी तौर पर लड़की को, क्योंकि 90% जिन आशिक लड़की पे होता है। लेकिन इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता कि जिन्नात मेल और फीमेल दोनों होते हैं। बास फीमेल जिन्नात भी लड़कों या मर्दों को पसंद करती हैं और उनको दोबारा नहीं छोड़ती। तो वो सबसे बड़ा मौका कौन सा है जिसमें जिन्नात आपको पसंद करना शुरू करते हैं? तो वो वॉशरूम है। याद रखें, जब भी आप कज़ाए हाजत के लिए वॉशरूम में जाएं, या वो तमाम वॉशरूम जिसके अंदर टॉयलेट सीट मौजूद हो, उन तमाम वॉशरूम में जिन्नात मौजूद होते हैं। और जब आप बगैर कपड़ों के वहाँ पे मौजूद होते हैं तो वो आपको पसंद करना, आपके जिस्म को पसंद करना शुरू करते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता आपके साथ रहना शुरू कर देते हैं। इसीलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वॉशरूम के अंदर जाने की दुआ सिखाई, जो कि अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुब्सी वल हबाइसी। जब भी आप वॉशरूम के अंदर दाखिल होने लगें तो वॉशरूम से बाहर ही खड़े होकर औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद यही दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुब्सी वल हबाइसी, ऐ अल्लाह मुझे शैतान जिन्नात से बचा, हाँ वो नर हो या मादा। ये दुआ पढ़ने के बाद अपना बायां पाँव वॉशरूम के अंदर रख के वॉशरूम में दाखिल हों, और जब वॉशरूम से बाहर निकलने लगे तो दायां पाँव वॉशरूम से बाहर रखें और गुफराना का पढ़ लिया करें। याद रखें, ये दुआएं हमारे फ़ायदे के लिए ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई हैं, तो इन दुआओं का ज़रूर इस्तेमाल करें। अब किसी बच्ची या बच्चे के ऊपर जिन्नात आशिक मौजूद है तो उसकी क्या अलामात, क्या निशानियां हैं? तो सबसे पहले उस बच्ची का अचानक से उस बच्ची का चेहरा खराब होना शुरू हो जाएगा। वो कई तरह के इलाज कर चुकी होगी, उसके बावजूद भी उसको शिफा नहीं मिलेगी, क्योंकि उसकी शक्ल को जिन खुद खराब करता है ताकि उस बच्ची के लिए अच्छा रिश्ता ना आए, या अगर उसकी मंगनी हो चुकी हो तो उसकी मंगनी टूट जाए। दूसरी निशानी भी यही है, किसी बच्ची के लिए अच्छा रिश्ता ना आना, जबकि उसके लिए जहेज की कोई भी प्रॉब्लम, या पढ़ाई की कोई भी प्रॉब्लम, या खूबसूरती की कोई भी प्रॉब्लम ना हो, उसके बावजूद भी अच्छे रिश्ते ना आना, या जो रिश्ते आना वो किसी भी काम के ना होना। जिस्म पे सुर्ख कलर की लकीरें नजर आना, और अचानक से आपको वो लकीरें नजर आए और सुबह तक वो लकीरें खुद ब खुद गायब हो जाएं। अचानक से चीज़ों का गुम हो जाना और थोड़े दिनों के बाद वो चीज़ें वापस आ जाना। अचानक से आपको कोई आवाज़ सुनाई दे लेकिन आपके इर्द गिर्द और कुछ भी ना होना, और थोड़ी देर के बाद वो आवाज़ भी वापस ना आना। अचानक से आपका नेचर तब्दील हो जाना, यानी कि आप बिल्कुल आराम सुकून से प्यार मोहब्बत से बैठे हों, अचानक से आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आना शुरू हो जाए और आप हर एक से लड़ना शुरू कर दें,
جبکہ آپ کے دماغ میں بھی یہ بات چل رہی ہو کہ یہ جو کام آپ کر رہے ہیں یہ غلط ہے۔ عزیز دوستو، یہ نشانیاں، یہ علامات کسی بھی بچی یا بچے کے اندر موجود ہوں تو وہ سمجھ جائے کہ اس پہ جن عاشق موجود ہیں۔ اس سے پہلے بھی ہم نے جنات کی 5 اقسام آپ کو بتائی ہیں، جس میں غزل دام، کہندلام، مرماستت، بسملابو اور جگن ممتاز ہیں۔ یاد رکھیں، کہندلام ایسے جنات ہوتے ہیں جو واش روم کے اندر موجود ہوتے ہیں، اور یہ انسان کے دکھ کو، انسان کے غم کو، انسان کے رنج کو، انسان کی سیڈنس کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں اور آہستہ آہستہ اسی کے ساتھ رہنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب کسی انسان میں یہ علامات موجود ہیں تو اس کا علاج کیسے کیا جائے؟ تو اس کا علاج بہت ہی سمپل ہے۔ یہ علاج آپ نے بالکل ایسے ہی کرنا ہے۔ دیکھنے میں یہ علاج بہت ہی سمپل ہے، لیکن ہماری گارنٹی ہے آپ کا علاج ضرور ہوگا۔ یاد رکھیں، اللہ پاک نے دنیا میں ایسی کوئی بیماری، ایسی کوئی پریشانی، ایسی کوئی تکلیف نازل نہیں کی جس کا علاج قرآن میں نہ ہو۔ جس بھی مریض کے اندر یہ نشانیاں یا علامات موجود ہوں، وہ مریض یہ خود بھی عمل کر سکتا ہے، یا کوئی اور دوسرا انسان یہ علاج کروانا چاہتا ہے اس سے تو وہ بھی کر سکتا ہے۔ سب سے پہلے وہ مریض مسواک کرنا شروع کر دے۔ مسواک دیکھنے میں تو ایک لکڑی کا ٹکڑا ہے، اور آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ اس لکڑی کے ٹکڑے سے ہمارا کیا علاج ہوگا؟ تو یاد رکھیں، مسواک ایک سنت کا طریقہ ہے، اور وہ عامل جو جادو جنات کا علاج کرتے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر آپ کی جیب میں ایک مسواک ہو تو جنات جتنی مرضی کوشش کریں آپ پہ وار کرنے کی، انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ پہ وار نہیں ہوگا۔ تو آپ نے سب سے پہلے مسواک کا استعمال کرنا شروع کرنا ہے، اور مسواک کیسے کرنی چاہیے اور کیسی ہونی چاہیے تو اس ٹاپک پہ ہماری ویڈیو موجود ہے، جس کا لنک اوپر آئی بٹن میں ابھی نظر بھی آئے گا، یا نیچے ڈسکرپشن کے اندر بھی آپ کو اس ویڈیو کا لنک مل جائے گا۔ تو سب سے پہلے آپ نے مسواک کرنا شروع کرنا ہے۔ یاد رکھیں، مسواک صرف ایک لکڑی کا ٹکڑا نہیں بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، اور آپ نے اس کو سنت کا عمل سمجھتے ہوئے ہی یہ عمل کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ہر روز لگاتار 15 دن تک ہر روز سورہ بقرہ کی مکمل ریکارڈنگ سننی ہے، اور آپ نے ایسا بالکل نہیں کرنا کہ ریکارڈنگ چل رہی ہو اور آپ اپنا کام کر رہے ہوں یا آپ ریکارڈنگ نہ سن رہے ہوں۔ آپ نے دھیان سے 15 دن تک یہ ریکارڈنگ مکمل سننی ہے، اور ہر رات سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی آخری آیات 1 مرتبہ، سورہ فاتحہ 7 مرتبہ، آیت الکرسی 7 مرتبہ، سورہ فلق، سورہ ناس 7 مرتبہ، سورہ اخلاص 7 مرتبہ، ان تمام آیات کو پڑھنے کے بعد دونوں ہاتھوں پہ تھو تھو کر کے، یعنی کہ وہ پھونک جس کے ساتھ تھوڑا سا لعاب آئے یا نمی والی پھونک، آپ نے دونوں ہاتھوں پہ مار کے پورے جسم پہ پھیر لینی ہے۔ یہ عمل آپ نے 7 دن تک روز کرنا ہے، اور 7 دن کے بعد آپ نے صرف یہ رات والا عمل اور مسواک کا عمل ہی کرنا ہے۔ سورہ بقرہ کی اگر ریکارڈنگ آپ سننا چھوڑنا چاہتے ہیں تو وہ بھی چھوڑ سکتے ہیں، یا آپ ہفتے میں 1 دفعہ بھی اگر سننا چاہیں تو وہ سن سکتے ہیں۔ عزیز دوستو، یہ عمل آپ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ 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 بحکم خدا آپ کا علاج ضرور ہوگا، اور اللہ پاک کے حکم سے آپ دن بدن شفا یاب ہوتے رہیں گے۔ عزیز دوستو، اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے اگر کسی کی پریشانی، کسی کی بیماری، کسی کی مصیبت، کسی کی ٹینشن ختم ہوگی تو اس کا ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور فلسطین کے مسلمانوں پہ خصوصی رحم فرمائے اور ان کو امن و سکون میں رکھے، اور جو مسلمان اولاد کے خواہش مند ہیں ان کو نیک اور صالحہ اولاد عطا فرمائے، جو بیٹے یا بیٹی کے خواہش مند ہیں ان کو بیٹے یا بیٹی کی نعمت عطا فرمائے، جو نوکری کے خواہش مند ہیں ان کو حلال رزق عطا فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، اور جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرمائے، اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم فرمائے اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، للہ ما فی السماوات وما فی الارض، وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين